बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं शब बारात के हवाले से वीडियो लेके आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। शब बारात की शरई हैसियत क्या है, शब बारात की फजीलत क्या है, आज की वीडियो में हम आप लोगों को ये सब बताने जा रहे हैं। शब बारात शाबान की 15वीं शब को कहा जाता है। ये एक बहुत ही मुबारक रात है। बाज़ जगह बाज़ अहादीस में ये भी वारिद है कि इस रात इंसानों के नामा आमाल अल्लाह ताला के यहाँ पेश किए जाते हैं, और ये भी बाज़ रिवायात में वारिद है कि इस रात रिज़्क, ज़िंदगी और मौत का फैसला भी किया जाता है। मतलब आने वाले शाबान की 15वीं शब तक कौन जिएगा, कौन मरेगा, और किन लोगों की नाम मुर्दों की लिस्ट में होगा, और किन लोगों को ज़िंदगी नसीब होगी अगले 15वीं शब को, अगले 15वीं शाबान की रात तक। तो इस रात की बहुत बड़ी बड़ी फजीलतें हैं। लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब इस रात के हवाले से क्या फरमा रहे हैं, वो अपना क्या मौक़िफ़ रखते हैं, आज की वीडियो में हम आप लोगों को इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का मौक़िफ़ दिखाने जा रहे हैं। तो चलिए आइए अपनी वीडियो की जानिब बढ़ के वीडियो देखते हैं कि इंजीनियर साहब क्या कहते हैं। लेकिन उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबाइएगा, और हमारे वीडियोज़ को अपने चाहने वालों के साथ ज़रूर शेयर किया करें ताकि उनकी भी रहनुमाई हो जाए। आइए अपनी वीडियो की जानिब बढ़ के वीडियो देखते हैं। 15 शबान की रात को होने वाली शब बारात से मुतल्लिक अहादीस को तो आप ज़ईफ़ बल्कि मौज़ू तक समझते हैं, जबकि दूसरी तरफ आप आज 15 शबान के रोज़े के भी कायल हैं। जब 15 शबान की रात की वो फजीलत ही साबित नहीं तो 15 शबान का रोज़ा कहाँ से साबित हो गया? और ये दो अलग बातें हैं मेरे भाई, इनको कंपेयर ना करें। मेरा 15 शबान का रोज़ा शब बरात, इसके ऊपर यूट्यूब पे क्लिप है, लाखों लोगों ने, 3 लाख से ज़्यादा लोग वो देख चुके हैं। आप जाके देख लें, मैंने 44 मिनट में पूरा मुकदमा पेश किया। दो अलग चीज़ों को आपस में कंपेयर करवा के यानी उनको गड़बड़ करने की कोशिश ना करें। असल इशू ये है कि जो 15 शबान का रोज़ा है ये अलग से एक इबादत है, इसका ताल्लुक शब बरात के साथ नहीं है। शब बरात वाली रवायतें कमज़ोर हैं, वो आप यूट्यूब पे मेरा क्लिप देख सकते हैं। 15 शबान का रोज़ा उसकी अलग से फजीलत आई है, शब बरात की वजह से नहीं, अलग से। उसमें मैंने बताया, चले अब मैं दिल जोई के लिए, चूँकि अब आज माहौल है, आज खुद बाई चांस ही आज 15 शबान 1440 हिजरी है, तो मैं बता देता हूँ। देखिए सुन्न नसाई में एक हदीस है, नबी इस्लाम शाबान में कसरत से रोज़े रखा करते थे। तो सहाबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जितने रोज़े शाबान में रखते हैं किसी और महीने में इतने रोज़े नहीं रखते, इसकी क्या वजह है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वो महीना है कि जिस महीने में नामा अमाल अल्लाह ताला के हुजूर पेश होते हैं, और मेरी ये ख्वाहिश है कि जब मेरा नामा अमाल अल्लाह के हुजूर पेश हो तो मैं उस वक्त रोज़े की हालत में हूँ शबान में। इसलिए मैं कसरत से रोज़े रखता हूँ कि शबान में नामा अमाल अल्लाह ताला की बारगाह में पेश होते हैं। मेरी ख्वाहिश है कि जब मेरा नामा अमाल अल्लाह ताला की बारगाह में पेश हो तो मैं रोज़े की हालत में हूँ। हत्ता कि बुखारी और मुस्लिम में हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबानुल मुअज़्ज़म के पूरा महीना में ही रोज़ा रखा करते थे, पूरे महीना। एक हदीस में बुखारी मुस्लिम की आती है कि अम्मा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा कहती है कि नबी इस्लाम शबान में कसरत से रोज़े रखते थे, और एक हदीस सही मुस्लिम की आती है कि पूरा महीना ही रोज़ा रखते थे। अच्छा, अलबत्ता सही मुस्लिम में एक हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स भी रमज़ान से 2-3 दिन पहले रोज़ा ना रखे, यानी रमज़ान को प्रोटोकॉल देना कि वो मतलब रोज़े रख रहा था, रमज़ान के लिए वो रोज़े रोक ले। लेकिन आपने साथ इजाज़त दी कि अगर कोई शख्स पूरे महीने के रख रहा है उसको इजाज़त है, लेकिन कोई ख़ास आखिरी दिनों को ना, आखिरी अशरे को टारगेट ना करे, ताकि रमज़ान का प्रोटोकॉल बरकरार रहे। जिस तरह के सही मुस्लिम में हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जगह पे आपने फ़र्ज़ नमाज पढ़ी है ना, वहाँ पर नफली नमाज पढ़ने से यानी तरगीब दिलाते थे कि नफिल को उससे हट के पढ़ा जाए ताकि फ़र्ज़ का प्रोटोकॉल अपनी जगह रहे। तो
ایک حدیث ہے بخاری اور مسلم میں کہ ایک صحابی کہتے ہیں کہ مجھ سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تم نے سرر شعبان کا روزہ رکھا ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ. تو آپ نے فرمایا اب جب شعبان کا مہینہ گزر جائے، رمضان بھی گزر جائے، تو شوال کے مہینے میں تم 2 روزے رکھ لینا. تو یہ سرر شعبان کیا ہے؟ یہ سرے کا لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. سرر عربی میں کہتے ہیں کنارے کو. اب اس میں 3 موقف یعنی محدثین کے آتے ہیں کہ اس کنارے سے مراد کیا ہے. بعض کہتے ہیں اس سے مراد ہے شعبان کے پہلے عشرے کے روزے، بعض کہتے ہیں کہ اس سے مراد آخری عشرے کے روزے، لیکن آخری کے تو ہو نہیں سکتے کیونکہ نبی علیہ السلام نے آخری عشرے میں روزے رکھنے کی اجازت صرف اس کو دی ہے جو شروع سے رکھ رہا ہو. اسپیشل آخری رکھنے کی تو اس سے تو آپ اسپیشل پوچھ رہے ہیں تو نے سرر شعبان رکھا ہے، وہ تو فارغ ہو گیا. پہلے والا سرا بھی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے نبی علیہ السلام نے کیٹاگوریکل فرمایا کیا تم نے اس مہینے کے سرہ میں روزہ رکھا ہے؟ سرہ عربی میں کہتے ہیں ناف کو. ناف سینٹر میں ہوتی ہے، آلموسٹ سینٹر آف گریوٹی ہوتا ہے بندے کا. وہ نماز میں بھی آتا ہے نا، تحت السرہ فوق السرہ، ناف کے اوپر ناف کے نیچے. تو اس میں الفاظ ہیں سرہ کا روزہ رکھا ہے سینٹر کا. تو انہوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ. تو آپ فرمایا پھر یعنی شوال میں 2 روزے رکھنا. تو سرہ جو ہے نا جی وہ 15 ہی بنتی ہے سینٹر میں. اور ویسے عمومی سنت بھی ہے، بخاری و مسلم میں یہ حدیث موجود ہے کہ نبی علیہ السلام فرمایا جو مہینے میں 3 روزے رکھ لے وہ گویا ایسا ہے کہ روزانہ روزہ رکھنے والا ہے. اور بخاری مسلم میں یہ بھی حدیث موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مہینے میں 3 روزے رکھا کرتے تھے. اور سنن نسائی کے اندر ابو داؤد میں حدیث موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاند کی 13، 14 اور 15 ہر مہینے کی روزہ رکھا کرتے تھے. تو اس میں 15 شعبان تو ویسے ہی آ جاتا ہے. 15 شعبان سے کون سی چیڑ ہے؟ 13، 14، 15 ان کو ایام بیز کہتے ہیں. ایام بیز وہ ہوتے ہیں جس میں خوب چاند روشن ہوتا ہے، یعنی گول ہوتا ہے، خوب چاند روشن ہوتا ہے 3 دنوں میں، 13، 14 اور 15. اور بخاری مسلم میں حدیث ہے جو ایام 20 کے روزے رکھتا ہے یا مہینے میں 3 روزے اس کے علاوہ بھی 3 کی گنتی ایک مہینے میں پوری کر دے، اللہ تعالیٰ اسے پورے سال کے روزوں کا ثواب دیتا ہے. اور اس سے بھی آسان میرے جیسے لوگوں کے لیے وہ صحیح مسلم میں حدیث ہے، ابو داؤد میں، ترمذی میں، نسائی میں، ابن ماجہ میں. یہ 6 اہل سنت کی کتابوں میں بخاری کو چھوڑ کے باقی 5 کتابوں میں حدیث ہے جس نے رمضان کے مہینے کے روزے سارے رکھے اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھ لیے اسے پورے سال کے روزوں کا ثواب. کتنا آسان ہے. اس میں یہ ضروری نہیں کہ فوراً بعد شروع کرنے ہیں، پورے مہینے میں کسی بھی وقت رکھ لیں، کسی بھی وقت شروع کریں، ٹکڑوں کی فارم میں رکھ لیں، اکٹھے رکھ لیں. ویسے اکٹھے رکھنا ذرا آسان ہو جاتا ہے، رمضان کی روٹین بنی ہوتی ہے. تو میری تو کوشش ہوتی ہے کہ عید کے اگلے دن ہی شروع کر دیں کیونکہ میدا بھی عادی ہوا ہوتا ہے، اس وقت 6 روزوں کا پتہ نہیں چلتا. آپ تھوڑا سا وقفہ ڈال لینا میدے کو پھر قابو نہیں آتا. تو یہ 6 روزے رکھ کے پورے سال کے روزے اور پوری زندگی کے روزے ہو گئے، ہر سال رکھتے ہیں. تو یہ اللہ نے آسانیاں رکھی ہیں. صحیح مسلم میں حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ فجر کی نماز پڑھ کے، ویسے تو عموماً آپ اشراق کے بعد ہی آتے تھے، ایک دن جلدی آئے اور پھر آپ نے کہیں جانا تھا چلے گئے، تو کافی سورج بلند ہوا تو آپ واپس آئے. تو آپ نے اپنی بیوی سیدہ جویریہ کو دیکھا کہ مصلی پہ بیٹھی ہیں. آپ فرمایا تم صبح سے ابھی تک مصلی پہ بیٹھی ذکر اور اذکار کر رہی ہو؟ یا رسول اللہ. آپ فرمایا تم صبح سے بیٹھی ہو نا، اور میں نے ابھی آ کے 4 کلمات 3 دفعہ پڑھے اور تم سے زیادہ ثواب مجھے مل گیا. یا رسول اللہ مجھے بھی سکھا دے. آپ فرمایا سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ. سبحان اللہ وبحمدہ، یہ تو اکٹھا ہو گیا نا ایک. عدد خلقہ، اس کی یعنی اللہ کی تعریف اس کی جو مخلوق ہے اس کی تعداد کے برابر، ورضا نفسہ اور اس کی رضا کے برابر، وزنۃ عرشہ اور اس کے عرش کے وزن کے برابر، ومداد کلماتہ اور اس کے کلمات کی تعداد کے برابر. سر وہ کلمات کون گن سکتا ہے؟ وہ سورۃ الکہف، سورہ لقمان پڑھ کے دیکھ لیں کہ اگر سارے زمین کے سمندر سیاہی بن جائیں، سارے درخت کلمے بن جائیں اور 7 سمندر اور شامل ہو جائیں تب بھی اللہ کے کلمات نہیں ختم ہوتے. تو اس میں وہی تو کہا کہ وَمِدَادَ کَلِمَاتِ، اللہ کے کلمات کے برابر. تو یہ 3 دفعہ پڑھنا ہے. ہم نے صبح شام کے اذکار میں ڈالا ہوا ہے تو آپ کو وہ ثواب مل جائے گا. تو یعنی
اس حوالے سے 15 شعبان کا روزہ ہے، اس کو شب رات کا روزے سے نہ اٹیچ کریں، وہ میرا آپ کلپ دیکھ لیں، 15 شعبان کا روزہ شب برات، تو انشاءاللہ آپ کے سامنے حقائق کھل کے سامنے آ جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو میرے پیارے محترم ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب اس شب کی برکات اور اس شب کی فضیلات کس طرح بیان کر رہے تھے۔ لیکن ایک اور بات ہے، ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ اس شب کو اپنی نظر سے دیکھتے ہیں، وہ اس رات کو کس طرح اور کس قدر اہمیت دیتے ہیں، وہ ان کو ان کی بزرگوں کی طرف سے، ان کی مکتبہ فکر کے تعلق رکھنے والے لوگوں کی طرف سے انہیں ہدایت مل چکی ہیں۔ تو میرے پیارے معزز ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز پسند آ رہے ہوں گے، تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیوز کو لائک، کمنٹس اینڈ شیئر کیا کریں۔ ملتے ہیں ایک ایسی ہی دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔